في أزمة الرسالة والرد على الكفار والمشركين، آخر سورة التوبة، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال وقال عبد الله بن الإمام أحمد حدثنا روح قال حدثنا عبد المؤمن حدثنا عمر ابن شقيق حدثنا ابو جعفر الرازي عن الربيع ابن انس عن ابي العاليه عن نبي بن كعب رضي الله تعالى عنهم انهم جمعوا القران في مصاحف في خلافه ابي بكر رضي الله تعالى عنه، فكان رجال يكتبون ويملي عليهم أبي بن كعب، فلما انتهوا إلى هذه الآية من سورة براءة ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم الآية، فظنوا أن هذا آخر ما نزل من القرآن، فقال لهم أبي بن كعب: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرأني بعدها آيتين، لقد جاءكم رسول من أنفسكم إلى آخر السورة، قال هذا آخر ما نزل من القرآن، فختم بما فتح به الله الذي لا إله إلا هو وهو قول الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وهذا غريب أيضا. حضرت عبد الله بن امام احمد نے اس سند کے ساتھ روایت کی ہے حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہم سے کہ انہم جمعوا القرآن فی مصاحف فی خلافت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ. تو سب سے پہلے تو یہ بات یاد رکھیں کہ قرآن مقدس جو ہے وہ اللہ نے اپنے نبی محمد عربی الرسول الحاشمی صلی اللہ علیہ وسلم پہ تقریباً 20 سال کی مدت میں اتارا. سورتاً آیتاً آیتاً نجماً نجماً، کبھی پوری سورت کبھی آدھی سورت کبھی آدھا رکو، اور وہ قرآن شریف اترتا رہا. اور ساتھ اللہ نے یہ وعدہ بھی فرما دیا کہ ہم اس قرآن پاک کو آپ کے سینہ مبارک میں جمع کر دیں گے اور اس کی تفسیر تشریح بھی ہم آپ کو پڑھا دیں گے. آپ کو جب جبریل علیہ السلام تلاوت کریں تو تلاوت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، لا تحرک بھی انسان ہے.
کیونکہ قرآن کا جمع کرنا ہم نے اپنے ذمے لگا دیا کہ ان علینا جمع ہوا قرآن، جمع کرنا تجھے پڑھانا، ثم ان علینا بیانا، اس کے بعد اس کی تفسیر بھی سمجھانا، بیان بھی کرنا، یہ سب اللہ نے اپنے ذمے لگا لی. ایک بات یاد رکھیں، چونکہ قرآن متفرق اترا ہے اور اس وقت پڑھے لکھے لوگ بھی بہت تھوڑے تھے، تو جس کو اللہ نے توفیق دی اس نے تو صورتیں یاد کر لی، اور جن کو اللہ نے لکھنے کے وسائل دیے تو انہوں نے کسی نے لکڑی کی تختی پہ اور کسی نے پتھر پہ اور کسی نے چمڑے پہ، مختلف چیزوں پہ قرآن کی آیات اور صورتیں لکھتے رہے. حضور کی زندگی مبارک میں قرآن کو ما بین الدفتین جمع ہی نہیں کیا گیا. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات مبارک کے بعد مسائل پیدا ہوئے، حالات پیدا ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 70 قراء ایک ہی غزوے میں، ایک ہی جنگ میں شہید ہو گئے. تو سیدنا عمر نے رضی اللہ عنہ نے آ کر سیدنا ابی بکر کی خدمت میں عرض کیا، یا خلیفۃ رسول اللہ، ایسا نہ ہو کہ قرآن ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے. اب تو صحابہ بھی موجود ہیں، حافظ بھی موجود ہیں، لیکن جیسے 70 صحابہ شہید ہو گئے، اور اسلام میں تو جہاد ہوتا رہے گا، لہذا میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ حکم جاری فرمائیں، اور جو صحابہ میں بڑے بڑے قراء ہیں جن کو قرآن پورے کا پورا حفظ ہے، قراتوں کے ساتھ حفظ ہے، ان کے ذمے لگائیں گے قرآن کو ایک جگہ جمع کریں. سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ بڑے محتاط تھے اور بڑے متبع رسول تھے. انہوں نے کہا، عمر کیسی بات کر، جو کام حضور پاک نے نہیں کیا میں کیسے کروں؟ حضور پاک نے اپنی زندگی میں قرآن جمع نہیں کیا اور نہ ہمیں حکم دیا، تو میں کیسے وہ کام کر سکتا ہوں جو آقا نے نہیں کیا؟ حضرت ابو بکر جو تھے رضی اللہ عنہ، وہ عاشق رسول تھے، وہ تصویر رسول تھے، وہ اطاعت اور اتباع کا مجسمہ تھے. مسیلمہ کے مقابلے پر جو لشکر حضور نے تیار کر کے بھیجا تھا حضرت اسامہ کی قیادت میں، ابھی وہ مدینہ منورہ سے باہر قریب تھے، ان کو خبر ملی کہ حضور کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے اور تکلیف زیادہ ہو گئی. حضرت اسامہ نے لشکر روک دیا اور خود واپس مدینے آ گئے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور کی وفات ہو جائے تو ہم تو محروم رہ گئے نا، زیارت سے بھی محروم، جنازے سے بھی محروم، تجہیز سے بھی محروم، تدفین سے بھی محروم. بہرحال حضرت اسامہ اتنے دن انتظار میں رہے اور حضور کی وفات ہو گئی علیہ الصلوۃ والتسلیم، اور حضور حجرہ مبارکہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے مبارک کمرے کے اندر آپ کا دفن ہوا. ایک ہوتا ہے بغض، اس کا تو کوئی علاج نہیں، ایک ہے ضد، اس کا بھی کوئی علاج نہیں، لیکن اگر قلب سلیم ہو اور عقل سلیم ہو اور آدمی بیٹھ کے ان حالات کا مطالعہ کرے تو اس کو ماننا پڑے گا کہ اللہ کا فیصلہ تھا کہ یہ شان ابو بکر اور اس کے گھرانے کو ملے گی. یہ ایسے نہیں ہو گیا،
اچھا اس رات حضرت کسی اور بی بی کے گھر میں بھی تو ہو سکتے تھے، کیونکہ حضور تو عدل فرماتے تھے، ہر رات ہر بی بی کے نوبے کے مطابق اس کے گھر میں جاتے تھے. لیکن جوں جوں بیماری زیادہ ہوتی گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم اکثر پوچھتے تھے کہ متى یوم عائشہ، عائشہ کا کون سا دن ہے؟ تو تمام بی بیوں نے میٹنگ کی، اجتماع کیا، بی بی سلمہ اور بی بی حفصہ کی قیادت میں انہوں نے کہا حضور کو بی بی عائشہ سے محبت ہے اور وہ ہم نہیں جیت سکتے، یہ دل کا معاملہ ہے، حضور کے عدل میں تو کوئی کمی نہیں ہے نا، لیکن حضور خود بھی یہ کہتے تھے کہ اللہم انی اعدل فیما املک ولا اعدل فیما لا املک، یا اللہ میں تو عدل اس میں کروں گا جو میرے ہاتھ میں ہے، دل تو میرے ہاتھ میں نہیں ہے نا، اس میں تو میں عدل نہیں کر سکتا. دل میں اگر آپ نے بی بی عائشہ کی محبت زیادہ ڈال دی ہے تو اس میں میرا کیا ہے، میرے بس میں تو نہیں ہے. تو ان سب بی بیوں نے متفق فیصلہ کیا کہ حضور کی راحت کے لیے، آرام کے لیے ہم اپنے ساری باریاں سارے دن معاف کرتے ہیں، حضور اپنی ایام جو ہے بی بی عائشہ کے گھر میں گزارتے ہیں. اور یہاں یہ بھی مسئلہ سمجھ لیں کہ حضور ہر بی بی کے گھر میں وقت کی پابندی کے شریعت میں پابند نہیں تھے، جیسے ہر مسلمان پابند ہے کہ چار بیوی ہیں ہر بیوی کو ایک دن دے گا، حضور پابند نہیں تھے، یہ حضور کی خصوصیت تھی. جیسے ہر مسلمان چار شادیاں کر سکتا ہے، حضور پاک کے گھر میں 11 نکاح تھے اور 9 بیویاں تھیں وفات کے وقت میں، یہ خاص شان ہے حضور کی. اور یہ قرآن میں ہے کہ اللہ نے فرما دیا ترجی من تشاء منہن وتؤوی من تشاء، جس کو ساتھ رکھو جس کو پیچھے چھوڑو آپ کی مرضی ہے، سفر میں بھی آپ کو ضرورت نہیں ہے، جس کو لے جائیں لے جائیں. لیکن حضور کے عدل کا کمال دیکھیں، سفر پہ جاتے سب بیویوں کو بٹھا کے قرعہ اندازی کرتے، جس کا نام قرعے میں نکل آتا اسی کو سفر میں ساتھ رکھتے. چونکہ آپ کی نبوت عالمی نبوت ہے، آپ کی نبوت قیامت تک کے لیے ہے، آپ کی نبوت کا مقام جو ہے وہ الٹا جیوں جو دار آخرت آتی جائے گی اور اونچا ہوتا، ولل آخرت خیر لک من الاولی. اور حضور یاد رکھو ہر نبی امت کا نبی ہوتا ہے، مسئلہ یاد رکھا کرو، کچھ دماغ میں بھی رکھا کرو اور درس میں توجہ کے ساتھ بیٹھا کرو، اور جو توجہ نہ کر سکیں اٹھ کے چلے جائیں، کیونکہ وہ بہت بڑا گناہ ہے نا کہ قرآن ہو اور توجہ نہ ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان تھی، کوئی پابندی نہیں تھی آپ پر، لیکن چونکہ آپ کی نبوت عالمی ہے اور آپ کا عدل، آپ کا اسوہ، آپ کا عمل قیامت تک نمونہ ہے، اس لیے حضور نے کسی کو موقع ہی نہیں دیا کہ عدل نہیں کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بیویوں نے عرض کیا کہ حضور ہم نے اپنا حق خود معاف کر دیا ہے، اور یہ بھی یاد رکھو یہ بھی شریعت کا ایک مسئلہ ہے کہ مثلا اگر ایک بیوی اپنے حقوق خاوند کو معاف کر دیتی ہے وہ کر سکتی ہے. مثلا ایک بیوی بوڑھی ہو گئی، اس نے دوسری شادی کی، انہوں نے کہا ٹھیک ہے بس مجھے گھر میں رکھو، عزت دو، نان نفقہ دو، میرے پاس آؤ نہ آؤ مجھے خواہش ہی نہیں ہے، تو کر سکتے.
یہ شریعت میں ہر عام مسلمان کو اجازت ہے. جیسے کہ بی بی سودا نے رضی اللہ عنہا نے حضور نے ارادہ فرمایا تھا کہ میں سودا کو طلاق دے دوں. بہت بوڑھی ہو گئی تھی, کبیر سن تھی اور بہت بدن بھاری ہو گیا تھا, اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا مشکل. بی بی سودا کو پتہ لگا, اس نے حضور کے سامنے رونا شروع کیا. انہوں نے فرمایا لماذا تبکی, کیوں روتی ہو؟ کہا حضور مجھے آپ کو پتہ ہے کہ مجھے مرد کی خواہش ہی نہیں رہی, میں تو اس عمر سے گزر گئی, لیکن اگر آپ مجھے طلاق دے دیں گے تو میں تو مر ہی گئی نا, پھر جنت میں آپ کی بیوی تو نہیں بنوں گی. آپ مجھے طلاق نہ دیں, میرے سارے حقوق آپ کو معاف ہیں. میں صرف یہ چاہتی ہوں ان اکون فی من ازواجک فی الجنہ, کہ قیامت والے دن آپ کی بیویوں میں میں شامل رہوں. حضور نے پھر طلاق دی, اس نے اپنے حقوق ہی معاف کر دیے. تو اب ان بیویوں کا اتفاق کرنا, حضور کا بی بی عائشہ کے گھر میں تشریف لے آنا, یہ کوئی اتفاق تو نہیں ہے نا, تقدیر کے فیصلے ہیں. مصلی پہ ہو تو ابو بکر ہو, اور حضور کا گھر ہو تو بی بی عائشہ کا گھر. حضور آرام فرمائے تو یا ابو بکر کی گود میں سر رکھ کے یا عائشہ کی گود میں سر رکھ کے, یہ اللہ کے فیصلے ہیں. بغض نہ کیا کرے, سمجھا کرے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو آپ کسی جگہ بھی دفن ہو سکتے تھے, مسجد میں بھی, جنت البقیع میں بھی, جہاں بھی حضور چاہتے. لیکن جب صحابہ نے مشورہ کیا تو معلوم ہوا کہ اللہ کا حکم یہ ہے کہ جو پیغمبر جہاں فوت ہو وہیں دفن ہو. صلی اللہ علیہ وسلم. تو ابو بکر تو عاشق تھے نا. ایک ہوتا ہے کہ صرف صحابی ہو, خلیفہ ہو, حضور کے عاشق تھے. جب پوچھا گیا کہ آپ کو دنیا میں سب سے زیادہ پیاری چیز کیا ہے, فرمایا نظر و علاوہ جی رسول, بس چہرہ حضور کا ہو اور آنکھیں ابو بکر کی, وہ دیکھتا. اور یہ شرف بھی ابو بکر عمر کو ملا تھا کہ اگر 10,000 صحابہ بیٹھے ہیں تو حضور صحابہ کہتے ہیں کانا ینظر الیہ وکانا ینظر الیہ ما یبتسم, صرف یہ دو بندے تھے جو حضور کی طرف دیکھ سکتے تھے, ابو بکر اور عمر, اور حضور بھی ان کی طرف دیکھتے تھے اور مسکراتے تھے. تو حضور کی تجہیز و تکفین اور تعیین خلافت سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد صحابہ نے مل کر سیدنا ابو بکر کو مشورہ دیا. انہوں نے کہا حضور سرکار دو جہاں کی وفات ہو گئی ہے اور اس وقت حکومت کو استحکام کی اور مدینے میں امن کی اور مکمل کنٹرول کی ضرورت ہے, اور قبائل عرب فتح ہو چکے ہیں, جزیرہ عرب فتح ہو چکا ہے, آپ مہربانی کر کے حضرت اسامہ کا لشکر جو ہے نا واپس بلا لیں مدینے, کیونکہ 70,000 صحابہ تھے نا اس فوج میں. بعض کہتے ہیں 7,000, 7,000 بھی ہوں تو کوئی تھوڑے تو نہیں ہوتے. 7 نے مشورہ دیا, علی نے مشورہ دیا, عثمان نے مشورہ دیا, عمر نے مشورہ دیا رضوان اللہ علیہم, انصار نے مشورہ دیا, مہاجرین نے کہ اسامہ کا لشکر میں بھیجو, اگر اسامہ اتنی بڑی فوج لے کے مدینے سے نکل گیا تو کوئی دشمن مدینے پہ حملہ کر دے گا.
پھر آپ کیسے دفاع کریں گے؟ بتایا حضرت ابو بکر نے کیا جواب دیا، کہہ رضی اللہ، جب بھی نام آئے تو رضی اللہ، اور جو نہیں کہتا نا وہ محروم ہے، اور ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ اللہ صحابہ سے راضی ہو، رضی اللہ، یہ ہم نے نہیں کہا، قرآن میں اللہ نے کہا، ہم تو اسی کو دہراتے ہیں نا۔ کسی آدمی نے، امام شافعی کے ایک شاگرد تھے رحمۃ اللہ علیہ، اس سے پوچھا کہ حضرت یہ لوگ جو صحابہ پہ نعوذ باللہ تبرہ کرتے ہیں، ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، الزام لگاتے ہیں، ان کو نعوذ باللہ خائن نرواسط کہتے ہیں، ان کے بارے میں آپ کا کیا فتویٰ ہے، یہ مسلمان ہے یا کافر ہے؟ اور میں، دیکھو بھائی، لمبی چوڑی بحثیں تو علماء کا کام ہے نا، وہ تیرے جیسے بندے کا کام نہیں ہے۔ تم یہ بتاؤ، صحابہ سے اللہ راضی ہو گیا یا ناراض ہے؟ یہ تو بالکل کئی مقام پہ ہے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ۔ انہوں نے کہا جن سے اللہ راضی ہو گیا تو ناراض ہے، تو خود فیصلہ کر لیں گے کافر ہے، کیونکہ اس آیت کا تو منکر ہو گیا نا کہ اللہ کہتا میں راضی ہوں، تو کہتے نہیں میں ناراض ہوں جناب۔ تو اب سیدنا صدیق رضی اللہ عنہ کا جواب سنیں، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اسی لیے میں نے کہا نا، یہ عشق کے مناظر تھے، جیسے کہ کسی بزرگ نے لکھا ہے کہ ابلیس لعین جو تھا نا، وہ عابد بھی تھا، عالم بھی تھا، عارف بھی تھا۔ عالم تو اتنا بڑا تھا نا کہ ملائکہ کے ساتھ رہتا تھا، اور یہ بھی جانتا تھا کہ اس درخت کو اگر آدم کھا لے تو جنت سے نکل جائیں گے، اس کا علم تھا نا۔ آدم کو بھی علم نہیں تھا کہ میں نے اگر درخت کھا لیا تو نکل جاؤں گا، اور عابد بھی اتنا تھا کہ ملایا اعلیٰ میں فرشتوں کے ساتھ مل کے عبادت کرتا تھا، اور عارف بھی تھا۔ عارف کا کیا معنی؟ یعنی جاننے والا، مقام الوہیت کو سمجھنے والا، معرفت ذات رکھنے والا، کہ جب اللہ کا جلال تھا، اللہ نے حکم دیا کہ نکل جاؤ گے آسمانوں سے، جنت سے، تو یہ غضب کا وقت ہے نا۔ تو ساری دنیا کا یہ کہتا ہے کہ اگر استاد ناراض ہو تو کہتے بھائی ابھی کچھ نہ کہو، استاد ناراض بیٹھے ہیں، کوئی غصے میں غلط فیصلہ نہ کرتے۔ لیکن وہ بدبخت عارف تھا، وہ جانتا تھا کہ ساری دنیا اپنے غضب سے مغلوب ہو سکتی، اللہ تو مغلوب نہیں ہو سکتے۔ غضب ہو یا رضا ہو، ان کا فیصلہ تو حق ہے۔ اس نے فوراً دعا مانگی، اندر نہیں ہلا رہا ہوں میرے پاس، اللہ مجھے مہلت۔ اچھا، اللہ نے بھی دعا قبول کر لی، اللہ کی قدرت ہے، انک من المنظرین۔ تو انہوں نے بڑی عجیب بات لکھی ہے، تو خیر اللہ والوں کے سمجھنے کی، تیرے میرے جیسے لوگوں کے سمجھنے کی تو ہے نہیں، لیکن بہرحال ہم اللہ والوں کی باتیں ہی تو نقل کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا عابد بھی تھا، عالم بھی تھا، عارف بھی تھا، لیکن عاشق نہیں تھا۔ اگر اللہ کا عاشق ہوتا تو کبھی نہ فرمانا۔ اللہ نے کہا سیدھا کرو، سیدھا کرو، بس نخرے کس بات کے؟ آدم کے آگے جھک جاؤ، پھر یہ کیا، میں اچھا اور یہ اچھا، اور مجھے آپ نے آگ سے پیدا کیا، یہ عاشق کی شان؟ عاشق کا تو شان ہی یہ سر تسلیم خم ہے، جو مزاج یہ آپ کے، جو محبوب حکم دے وہ ٹھیک ہے جی، وہ کہے رات ہے جی ٹھیک ہے رات ہی، وہ کہے نہیں یار دن ہے اچھا دن ہے، روشنی نے مجھے بھی نظر آ رہی۔ عاشق نہیں تھا تو پارا گیا، ابو بکر عاشق تھا رضی اللہ عنہ۔
صحابہ سے کہا بات سنو، اس لشکر کو کس نے بھیجا، کس نے تیار کیا، کس نے حکم؟ نے کہا حضور پاک نے. نے کہا خدا کی قسم مدینے میں بد امنی ہو جائے، جنگل کے بھیڑیے آ کے ابو بکر کی ٹانگیں کاٹ کے لے جائیں، میں یہ برداشت کر سکتا ہوں؟ جس لشکر کو حضور نے بھیجا ہے میں واپس نہیں بلا. رضی اللہ عنہ خود گئے، خود اسامہ کو سواری پہ بٹھایا، خود علم اسلام کا پکڑوایا، خود ساتھ چل کے مشایخت کرتے رہے، اور ابو بکر تیرے فیصلے پہ قربان. اس فیصلے کا اثر یہ ہوا کہ پوری دنیا میں دھاک بیٹھ گئی کہ مکہ مدینے والے اتنے مضبوط ہیں، وہ تو جہاد کے لیے نکلے ہوئے ہیں، سرکار کی وفات کے بعد کمزور تو نہیں ہو گئے وہ. تو اس لیے ابو بکر نے کہا کہ یا عمر، جو کام حضور نے نہیں کیا قرآن کو جمع کرنے کا ما بین الدفتین، ابو بکر کیسے کر سکتے؟ نے کہا حضرت میرا تو مشورہ ہے. کہا اچھا ٹھیک ہے. پھر سیدنا ابو بکر کہتے ہیں کہ میں بار بار غور کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا، شرح اللہ صدری کما شرح صدر ابو عمر، اللہ نے میرا سینہ بھی کھول دیا جیسے عمر کا سینہ کھول، مجھے عمر کی بات سمجھ. میں نے عمر کو بلایا کہ تمہاری رائے بالکل ٹھیک ہے، عبی بن کعب، زید بن ثابت، یہ بڑے بڑے جو صاحب ہیں سب کو بلاؤ. سب قراء کو بلایا گیا اور حضرت ابو بکر نے حکم دیا کہ ایک ایک آیت ایک ایک سورت کی بحث کرو، اس کو جمع کرو، اور بے معنی دفتین ایک مصحف تیار کرو. اور ان سب میں بڑے قاری جو تھے قرآن کے عبی بن کعب تھے، حضور نے فرمایا اقرأهم عبی. تو یہ جمع قرآن کا کام جو ہے یہ حضرت ابو بکر کے زمانے میں شروع ہو گیا ہے، حضرت عثمان نے جمع نہیں کیا، حضرت عثمان نے تو ایک قرات پہ کر دیا. جمع ابو بکر کا زمانہ، عمر کا زمانہ، قرآن جمع ہو گیا، بین دفتین آ گیا. پھر قرات کا اختلاف، لہن کا اختلاف، لہجے کا اختلاف، اس سے خطرہ پیدا ہوا. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے یہ شرف بخشا کہ انہوں نے قرآن پاک کو ایک قرات بے روایت حفظ پہ جمع کر دیا، اور اس کے سات نسخے بنائے، اور سات اقالیم میں ایک ایک نسخہ بھیج دیا. وہی قرآن آج پوری دنیا میں محفوظ ہے الحمدللہ، ثم الحمدللہ. تو اس لیے حضرت عبی بن کعب فرماتے ہیں کہ جب ہم قرآن مصاحف میں جمع کر رہے تھے اور یہ آیت ایک آدمی نے کہا کہ آخر ہے، یعنی قرآن پاک کے نزول کے اعتبار سے ثم انصرفوا صرف اللہ قلوبهم، یہ آخری آیت ہے، تو حضرت عبی بن کعب نے فرمایا کہ بالکل نہیں، اس کے بعد مجھے قرآن پڑھایا ہے حضور نے، تو آخری آیت کیسے ہوگی؟ اس آیت کے بعد حضور نے مجھے پڑھایا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم فإن تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. یہ تو حضور نے مجھے اس آیت کے بعد پڑھائی ہے. تو بہرحال بعض علماء یہ بھی کہتے ہیں کہ الیوم اکملت لکم دینکم، یہ آخری آیت ہے، لیکن اس کے بعد بھی قرآن اترا، اس کے بعد بھی قرآن پاک اترتا رہا ہے، آیتن آیتن، سورتن سورتن. اچھا اب یہ ہے کہ سورتوں کے نام جو تھے نا جی، وہ بھی اللہ کی طرف سے ہیں، یعنی جس سورت میں جو واقعہ ہے وہی نام ہے. سورت البقرہ میں چونکہ گائے کا قصہ ہے تو نام بھی بقرہ ہو گیا، سورت آل عمران میں چونکہ آل عمران کا قصہ ہے تو نام بھی آل عمران ہو گیا،
سورت توبہ بھی ہے، بلا بھی ہے، فضیحہ بھی ہے، مشرکین پر رد بھی ہے، اس لیے اس کا نام سورت توبہ بھی ہو گیا، بلا بھی ہو گیا. تو اس لیے اب ان سورتوں کی جو ترتیب ہے نا وہ بھی اللہ کے حکم سے یاد ہے. یعنی یہ صحابہ نے اپنی طرف سے نہیں کیا کہ پہلے فاتحہ لکھ دو، پھر بقرہ لکھ دو، پھر عمران لکھ دو، پھر نساء لکھ دو، پھر مائدہ لکھ دو، پھر انعام لکھ دو، پھر انفال لکھ دو، پھر تو نہیں. یہ بھی اللہ کا حکم تھا کہ اس سورت کو فلاں کے بعد، اس کو فلاں کے بعد، اس کو فلاں کے بعد. اور یہ بھی مسئلہ سمجھ لیں کہ قرآن کی ترتیب جو ہے وہ دو قسم پر ہے. اتنے میں دروشی پڑھ لیا کرو، دعا بھی کر لیا کرو کہ اللہ صحت دے. آج بھی میں سارا دن ہسپتال میں تھا. اب مجھے شرم آتی ہے کہ آپ لوگ بیٹھے ہوں گے انتظار کر رہے ہوں گے اور میں نہ جاؤں. تو بس دعا، میرا اصل میں یقین بھی کچھ ہے، پتہ نہیں آپ لوگوں کا تو ہو نہ ہو، مجھے آپ کی دعاؤں پہ یقین ہے کہ اگر آپ دل سے کریں گے نا، یہ میرے کہنے سے جو کرتے ہو نا یہ دعا نہیں ہوتی، دعا وہ ہوتی ہے جو دل سے نکلے. پھر آپ کو کسی وقت دو رکعت نماز پڑھ کے بعد مانگ لی. اصل دعا وہ ہوتی ہے. ایک اللہ والے کے پاس گیا ایک میرے جیسا بے وقوف، اور نے کہا کہ حضرت میرے لیے دعا کرتے. فرمایا بھائی کوئی اچھا کام کرو میں خوش ہو جاؤں، دعا نکلے. اور اگر آپ نے مجھ سے بد دعا لینی ہے تو مجھے کوئی لکڑی مارو سر میں، مجھے تکلیف ہوگی تو میں خود بخود بد دعا کروں گا. یہ تو وہ ہوتی ہے جو دل سے نکلتی ہے. تاریخ ہند کا یہ واقعہ ہے کہ دہلی میں ایک چھوٹا شہر کے ساتھ، جیسے بڑے بڑے نالے ہوتے ہیں، اس کے کنارے پہ ایک فقیر بیٹھا رہتا تھا مجزوم، اور ایک بڑی چھڑی تھی اس کے پاس، وہ ایسے پانی میں مارتا رہتا. وہاں سے کوئی بڑا آدمی گزرا اپنی محبوبہ کے ساتھ، بڑے ڈریس اور بڑے سوٹ شوٹ پہنے ہوئے، اور اس عورت نے بھی بڑا اعلیٰ لباس پہنا ہوا، بڑے ڈریس اپ ہو کر وہاں سے گزر رہے تھے اور مستی میں باتیں کر رہے تھے. اچھا اس فقیر کو کیا پتا بھی کون گزر رہا ہے، کون آ رہا ہے، وہ اسی طرح مار رہے تھے نا. وہ ماری جو چھڑی نا تو پانی کے چھینٹے اڑے، وہ سارے اس کے سوٹ پہ بھی آ گئے، عورت کے کپڑوں پر بھی آ گئے. اس نے کھڑے ہو کے گالیاں دی کہ تم نے ہمارا پروگرام خراب کر دیا، ہم گھر جائیں، غسل کریں، ڈریس بدلیں، پھر یہ کیا تم فقیر بنے بیٹھے ہو کہ گندے پانی میں مارتے رہتے ہو. وہ جو بڑا آدمی تھا نا، اس کے پاس سٹک بھی تھی، بڑے لوگ سٹک رکھتے تھے نا پہلے، وہ اس نے پکڑی اور دو تین اس فقیر کو مارا. فقیر سے پیچھو اس نے کچھ ایسے کوئی دس قدم گئے ہوں گے اور یکدم اس کو پیٹ میں درد ہوا اور نوجوان جو تھا وہ گر گیا تڑپنے لگا. وہ عورت جو تھی چونکہ طوائف تھی، یہ لوگ سمجھتے ہیں ان باتوں کو، انہوں نے دنیا میں ہر قسم کے مرد دیکھے ہوتے ہیں، اچھے بھی برے بھی. وہ فوراً آئی، دوپٹہ لے کے حضرت کے قدموں پہ گر پڑی. انہوں نے کہا حضرت مہربانی کریں، میں سمجھ گئی ہوں آپ کی ناراضگی کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے، اس کو کوئی تکلیف نہیں تھی، پیٹ کی اور تڑپ رہا ہے. آپ نے یوں دیکھا اور فرمایا بیٹی میں نے تیرے کپڑے گندے کیے، تیرے یار کو غصہ آ گیا، تیرے یار نے مجھے مارا تو میرے یار کو غصہ آ گیا، اب میں کیا کروں. ارے غلط معاف، ارے ایسے جواب معاف کے، معاف کیا اٹھ کے کھڑا. تو اصل دین دعا ہوتی ہے جو زبان پہ بھی نہیں آتی، اللہ تو دلوں کو بھی تو جانتا ہے نا کہ تیرے دل میں کیا دعا ہے. تو
اس لیے بس کبھی کبھی دعا کر دیا کریں جب موقع ملے جب یاد آئے تو انشاءاللہ اللہ پاک رحمت فرمائیں گے، اللہ اس نعمت سے دس سے قرآن سے محروم نہ فرمائیں. تو اب وہ ترتیب جو ہے نا قرآن کی، یہ دو طرز کی ہے یاد رکھیں، ایک ترتیب نزول ہے ایک ترتیب قرات ہے. ایک تو وہ ترتیب ہے نا کہ قرآن اترا کیسے، وہ الگ ہے، پڑھنے والی ترتیب الگ ہے. اترا تو پہلی سورت آیت ہے قرآن اس میں ربک الذی خلق، اور اب پہلی آیت جو ہے سورت فاتحہ اور بقرہ ہے. تو وہ ترتیب نزول ہے، یہ ترتیب قرآت ہے. واللہ اعلم.